जब वो फ़ोन पर बात कर रही थी तो उनके वहम गुमान में भी नहीं होगा कि जिसे वो अंकल कहकर मुखातिब कर रही हैं और जिनसे बात कर रही हैं वो एक दिन उन्हें रुसवा करेंगे और उनकी वजह से उनकी रियासत बहरान का शिकार हो जाएगी और वहाँ सियासी बहरान आ जाएगा। ये हैं थाईलैंड की वज़ीर आज़म जिनका तस्करा है, जिनके एक फ़ोन कॉल के लीक होने की वजह से सियासी तूफ़ान उठ खड़ा हुआ है। इनका नाम है पैतुंगतारन शिनावित्रा। इनको एक सियासी बहरान का सामना करना पड़ गया है क्योंकि इन्होंने एक खुफिया कॉल की थी। कॉल खुफिया ही होती है, जब दो सरबराहान के दरमियान हो तो वो आम तो होती नहीं है कि लोग उसे सुने, लेकिन क्योंकि उन्हें किसी भरोसे के शख्स से ही बात करनी थी और वो कर रही थी, लेकिन वो भरोसे का जो शख्स था जिन्हें उसने अंकल कहकर मुखातिब किया था, उन्होंने उनसे वो शफ़क़त नहीं बरता जो वो अंकल कहकर उनसे बात कर रही थी। और यकीनन उन्हें इस खातून वज़ीर आज़म ने अहम समझा था और उनसे महव गुफ्तगू हुई थी। ये गुफ्तगू कोई बेहुदा कॉल नहीं थी, ये कोई पर्सनल कॉल नहीं थी उस तरह जिस तरह एक औरत और मर्द की होती है। ये अहम गुफ्तगू थी और इसमें ऐसी कोई बात नहीं थी कि जिसे लीक कर दी जाए, लेकिन रुसवाई कहीं भी हो सकती है और यही हुआ इनके साथ। अवाम का गम और गुस्सा बढ़ गया इन पर और इनकी हुकूमत की जो एक अहम इत्तेहादी जमात थी वो इनसे अलग हो गई है। ये जो ऑडियो कॉल लीक हुई है वज़ीर आज़म पैतुंगतारन की, इनकी बात हो रही थी कंबोडिया के साबिक वज़ीर आज़म हुन सेन से। ये उनसे बात कर रही थी जहां वो दोनों ममालिक के दरमियान सरहदी तनाज़े पर बात कर रहे थे। ये जो वज़ीर आज़म थी थाईलैंड की, जो कंबोडिया और थाईलैंड के सरहदी तनाज़े हैं उसके मुतालिक बात कर रही थी और इस तनाज़े में मई में एक कंबोडियन फ़ौजी हलाक भी हो गया था और फ़ोन कॉल में उन्होंने हुन सेन को अंकल कहकर मुखातिब किया था और एक थाई फ़ौजी जनरल को शो ऑफ़ करने वाला शख्स करार दिया था। और कोई ऐसी बुरी बात नहीं कही थी। लोग तो गालियां दे देते हैं दूसरों को। हमने ऐसी कई कॉल सुनी है पाकिस्तान के सियासी मामलात के हवाले से जो लीक हुई हैं और जिसमें एक दूसरे को इंतहाई नीच, घटिया और जलील कहा जा रहा है, फिर भी लोग बर्दाश्त कर लेते हैं। यहाँ तो ऐसा कोई सियासी बहरान नहीं उठता, लेकिन जिनमें इज्जत और गैरत हो, जिन कौम में, जिन रियासत के रहने वालों में वो तूफ़ान उठा देते हैं। सियासी बहरान वहाँ शिद्दत इख्तियार कर गए हैं और पैतुंगतारन ने हाथ जोड़कर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में माज़रत भी की है और उनका कहना है कि मैंने जो बातचीत की है कंबोडिया के उस साबिक शख्सियत से, तो मेरा मकसद कोई और नहीं था, सिर्फ ये था कि मसले मसाइल हल हो जाए और सिर्फ और सिर्फ अमन कायम हो। लेकिन उन्हें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि उनकी कॉल लीक कर दी जाएगी और उस शख्सियत ने ऐसा किया जो उम्र में भी काफ़ी बड़े थे और जिन्हें वो अंकल कहकर मुखातिब कर रही थी। और फिर मज़ीद ये कि सबसे बड़े इत्तेहादी जमात बोमजे थाई पार्टी ने हुकूमत से अलहदगी इख्तियार कर ली है, जिससे हुकूमत की पार्लियामेंट में अक्सरियत ख़तरे में पड़ गई है। और हिज़्ब इख्तिलाफ़ की जो जमात है वहाँ पीपल्स पार्टी, उसने वज़ीर आज़म से मुस्तफ़ी होने और नए इंतखाबात के इनेकाद का मुतालबा भी कर दिया है। थाई फ़ौज ने भी वज़ीर आज़म की बातों पर नाराज़ी ज़ाहिर की है और एक बयान में जमहूरियत से वाबस्तगी और कौमी खुद मुख्तारी के दिफा पर ज़ोर दिया है। थाईलैंड की तारीख़ में 12 से ज़ायद फ़ौजी बगावतें हो चुकी हैं और माहिरीन को ख़दशा है कि मौजूदा बहरान एक और बगावत को जन्म दे सकता है। अपने तई इन खातून वज़ीर आज़म ने तो बात की थी जो वो कह रही हैं कि अमन कायम करने के लिए, लेकिन चूँकि वो कंबोडिया के एक शख्सियत थे बड़े और साबिक, और जो साबिक हो जाए फिर भी बात वही होती है कि मरा हुआ हाथी 1.25 लाख का होता है, तो उनसे भी इन्हें बात नहीं करनी चाहिए। और यकीनन ये एक सादा मिजाज वज़ीर आज़म थी जिन्होंने बड़े की अहमियत को समझा और उन्हें अंकल कहकर मुखातिब किया
اور ان سے بات چیت کی امن کے لیے، لیکن ان انکل نے ان کی کال کو لیک کر دی۔ وہ پرانے خاک شکاری ثابت ہوئے اور جو ان کی فطرت تھی وہ اسی طرح کے رہے۔ انہوں نے خود کو بڑا نہیں سمجھا، بلکہ انہوں نے سرحدی تنازع کو اہم جانا، اور تھائی لینڈ کی وزیر اعظم نے جو ان سے گفتگو کی تھی انہوں نے اس کا راز فاش کر دیا، ان کی آڈیو لیک کر دی فیس بک پر۔ تھائی وزارت خارجہ نے کمبوڈیا کے سفیر کو طلب کر کے سخت احتجاج ریکارڈ کرایا، یعنی کہ تھائی وزارت خارجہ جو تھی انہوں نے کمبوڈیا کے سفیر کو بلایا اور کہا کہ ہم تو اس پہ سخت تشویش کا اظہار کر رہے ہیں، ہم اس حرکت سے نالے ہیں۔ اگر ان دونوں بڑے کے درمیان بات ہوئی تھی تو اسے اس طرح رسوا نہیں کرنا چاہیے، اس کال کو لیک نہیں کرنا چاہیے۔ تو انہوں نے اپنے وزیر اعظم کے حوالے سے جو احتجاج کیا اسے ریکارڈ کرا دیا۔ سابق کمبوڈین وزیر اعظم ہون سین نے کال کی مکمل 17 منٹ کی ریکارڈنگ اپنے فیس بک پر اپلوڈ کر دی، جس سے دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی میں مزید اضافہ ہوا ہے۔ وہ سابق تھے، کمبوڈیا کے سابق وزیر اعظم تھے، یعنی مرے ہوئے ہاتھی تھے، لیکن وہ 1.25 لاکھ کا ثابت ہوئے اور انہوں نے اپنے ملک کی اہمیت کو جانا اہم، اور یہ نہیں سوچا کہ جو وزیر اعظم ہے تھائی لینڈ کی وہ موجودہ ہے، انہوں نے اپنے سرحدی تنازع کو مزید بڑھا دیا دونوں ممالک کے درمیان، اور مرا ہوا ہاتھی جو ہے وہ پاگل ہوتا ہوا سمجھا گیا۔ انہوں نے اس راز کو، جو گفتگو تھی اتنی کوئی خاص راز کی بات نہیں تھی، لیکن دو ممالک کے حوالے سے اور خاص طور پر جن سے سرحدی تنازع چل رہا ہو، ہر بات ایک معمولی بات بھی، اور خاص طور پر موجودہ وزیر اعظم اور سابق وزیر اعظم کی جو گفتگو ہو تو یہ اہم ہوتی ہے۔ اب یہ ہے کہ جو تھائی وزیر اعظم کہہ رہی ہیں کہ میں نے تو امن قائم کرنے کے لیے کہا تھا، اور یہاں تو کشیدگی مزید بڑھ گئی، اور دنیا کی صورتحال اس وقت ایران اور اسرائیل کی وجہ سے مزید کشیدہ تر ہے۔ اب تھائی لینڈ میں بھی یہ سیاسی بحران آ گیا ہے، دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ اس طرح کے ممالک جہاں عوام بھی غیور ہوں، باشعور ہوں، اور وہ صرف ایک فون کال لیک ہونے پہ نہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری وزیر اعظم نے اس سابق وزیر اعظم جو دشمن ہیں ان کا، جن سے سرحدی تنازع چل رہا ہے، ان سے بات کیوں کی، اور اگر کیوں کی تو اس شخص نے اس کو لیک کر دی، ان کی آڈیو کو فیس بک پہ پوری کی پوری اپلوڈ کر دی۔ لو دنیا والوں سنو، یہ کہہ رہی ہے انکل سین، آپ سن رہے ہیں نا، اور پھر یہی ہوا۔ اب ایسے غیور جہاں عوام ہوتے ہیں تو وہاں تاریخ دنیا کی یہی بتاتی ہے کہ پھر حکمران کے تخت کا تختہ ہو جاتا ہے، اور نہیں ہو تو پھر وہ خود ہاتھ جوڑ کے عوام سے معذرت کرتے ہیں، جو کہ تھائی وزیر اعظم کر چکی ہیں، اور پھر اس کے بعد انہیں جانا ہی ہوتا ہے۔ دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ کسی کو بھی تخت سے اتر جانے کے بعد یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ وہ اب کوئی حیثیت نہیں رکھتا۔ بعض لوگ اتنے اہم ہوتے ہیں، ضروری تھوڑی ہے کہ ہر کوئی پاکستان کے اعلیٰ شخصیات کی طرح ہو کہ وہ نہ اپنے ملک کے راز کو سلامت رکھتے ہیں، نہ اپنے اداروں کی اہمیت کو سمجھتے ہیں، نہ اپنی عزت کو برقرار رکھتے ہیں، اور وہ سب کو رسوا کر کے رکھ دیتے ہیں۔ لیکن کمبوڈیا کے اس وزیر اعظم نے اس سرحدی تنازع میں اپنے ملک کو اہمیت دی، اور تھائی لینڈ کی وزیر اعظم سے جو ان کی گفتگو ہوئی تھی اسے لیک کر دیا کہ دیکھو یہ مجھ سے کیا بات کر رہی ہے۔ جہاں تنازع ہوں وہاں سرحدی تنازع کو مزید ہوا دینے کے لیے بہت سے لوگ، بہت سے ادارے، بہت سی شخصیات موجود ہوتی ہیں۔ یہی ان کے ساتھ بھی ہوا، اور جنہیں یہ یا تو بڑا سمجھ رہی تھی، اہم سمجھ رہی تھی، ان کی یقیناً انکل کہہ کے مخاطب کر رہی تھی، تو انہیں قابل عزت بھی سمجھا، اپنے سے بڑا بزرگ بھی سمجھا، لیکن ان بزرگ نے اس نوجوان خاتون وزیر اعظم کے کیے کرائے پر پانی پھیر دیا۔ دنیا ایک عبرت گاہ ہے، یہاں پیش آنے والے واقعات سے عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ کیا خیال ہے آپ کا اس حوالے سے؟ خدا کرے جو ہو عوام کے حوالے سے ٹھیک ٹھاک ہو سب، اور عام لوگ خیریت سے رہیں، حکمرانوں کی ہوئی غلطیاں عوام پر نہ آن پڑے، نہ ہی عوام کو ان کا کیا ہوا کا بھگتان بھگتنا پڑے۔ میں ہوں فرزانہ روحی اسلم۔ آپ نے اگر اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو کر لیجئے، اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجئے، تاکہ آئندہ بھی آپ کو سننے کے لیے بہت کچھ ملتا رہے۔ Can you hear me, Uncle?
You're hearing a leaked phone conversation between Thailand's Prime Minister Paetongtarn Shinawatra and Cambodia's Hun Sen. เป็นยังไงบ้างสุขภาพดีหรือเปล่า